السلام علیکم ورحمۃ اللہ. پیارے بھائی، آپ نے ویڈیو بھیجی ہے مدنی چینل والوں کی، دراصل شیطانی اور ابلیسی چینل، اور یہ لوگ نعرے لگا رہے ہیں المدد یا غوث اعظم. عبد القادر جیلانی رحمۃ اللہ علیہ کو غوث اور غوث اعظم کہا، اور عبد القادر جیلانی رحمہ اللہ کو الغوث اعظم المدد کہہ کر پکارنے والے. تو قرآن مجید فرقان حمید ان مشرکوں کے حوالے سے ارشاد فرماتا ہے، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، ومن اضل ممن يدعو من دون الله من لا يستجيب له الى يوم القيامة وهم عن دعائهم غافلون، واذا حشر الناس كانوا لهم اعداء وكانوا بعبادتهم كافرين. سورة الأحقاف پارہ نمبر 26 آیت نمبر 5 اور 6. اور اس سے زیادہ گمراہ کون شخص ہے جو اللہ تعالیٰ کے سوا اس کو پکارتے ہیں جو اسے قیامت تک جواب نہیں دے سکتا، جبکہ وہ ان کی پکار ہی سے غافل ہیں، اور جب لوگ اکٹھے کیے جائیں گے تو وہ جھوٹے معبود ان کے دشمن ہوں گے اور وہ ان کی عبادت کے منکر ہوں گے. تو میرے پیارے بھائی، اس آیت میں اللہ رب العالمین نے واضح طور پر فرما دیا کہ یہ البریلویہ، یہ مدنی چینل خود کو کہلوانے والے، یہ مشرک، یہ بہت بڑے گمراہ ہیں. اللہ کے سوا عبد القادر جیلانی کو المدد یا غوث اعظم کہنے والے، قیامت تو آ سکتی ہے، عبد القادر جس کو انہوں نے غوث اور غوث اعظم کہا اور جسے المدد یا غوث اعظم کہہ کر انہوں نے پکارا، یہ بہت بڑے گمراہ لوگ، قیامت تک عبد القادر ان کی بات کا جواب نہیں دے سکتا. اور عبد القادر جس کو یہ غوث اعظم اور المدد یا غوث اعظم کہہ کر یہ سبز پگڑیوں والے مقلد، خود کو امام ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ کے مقلد کہنے والے اور خود کو بریلوی کہنے والے، یہ قبر چٹ اور یہ قبر پوجا کرنے والے بدبخت، اگر اسی حال میں یہ مر گئے، یہ نامراد ہمیشہ ہمیش کے لیے جہنم رسید ہوں گے. انہو من یشرک باللہ فقد حرم اللہ علیہ الجنہ ومأواہ النار وما للظالمین من انصار. اللہ رب العالمین نے مشرک کے اوپر جنت کو حرام کر دیا ہے. مشرک کا ٹھکانہ وہ آگ ہے، جہنم ہے، اور ان مشرکوں کے لیے کوئی مددگار نہیں ہوگا. تو یہ بہت بڑے گمراہ لوگ جو اللہ کو چھوڑ کر ایسوں کو پکار رہے ہیں، قیامت تک جو ان کی پکار کا جواب نہیں دے سکتا، اور عبد القادر ان کی پکار سے ہے ہی غافل. عبد القادر کو کوئی پتہ نہیں ہے کہ یہ کراچی بیٹھ کر، پاکستان بیٹھ کر المدد یا غوث کے نعرے لگا رہے ہیں، مردہ یہاں زندہ نہیں سنتا. یہ الیاس قادری موجودہ مشرکوں کا امام، یہ سویا ہوا ہو یا یہ بے ہوش ہو، یہ نہیں سنتا. جب یہ نامراد مرے گا اور اس کا مزار بنے گا تو کیا پھر یہ سننے لگ جائے گا؟ یہاں اگر زندہ مولوی اور پیر اور انسان وہ سویا ہوا ہو، وہ بے ہوش ہو، وہ نہیں سنتا، اور زندہ ہے مگر کومے میں موجود ہے، وہ نہیں سنتا، تو یہ مرا ہوا کہاں سے سننے والا بن گیا ان کا.
تو عبد القادر اور جن مردوں کو یہ پکار رہے ہیں، مرے ہوئوں کو، وہ ان کی پکار سے بے خبر ہیں اور غافل ہیں. اب قیامت کا دن ہوگا اور میدان حشر کے اندر عبد القادر جیلانی رحمت اللہ علیہ بھی موجود ہوں گے، الیاس قادری اینڈ کمپنی، یہ تمام قبر چٹ قبر پوجا کرنے والے، یہ پرلے درجے کے مشرک، یہ بھی سب کے سب وہاں موجود ہوں گے. تو یہ جن کو انہوں نے معبود بنایا، یہ جھوٹے معبود، جبکہ حقیقی معبود ایک اللہ وحدہ لا شریک جو سچا معبود ہے، تو جن کو انہوں نے اللہ کے ماں سوا پکارا، وہ بھی قیامت کے دن میں موجود ہوں گے. اور یہ المدد یا غوث اعظم کہنے والے، یہ سبز پگڑیاں باندھنے والے، یہ بریلوی قبر چٹ مشرک قبر پوجا کرنے والے، یہ بھی قیامت کے دن میں موجود ہوں گے. اور پھر کیا ہوگا؟ فرمایا اللہ رب العالمین نے، تو وہ ان کے دشمن ہوں گے، یعنی جن کی انہوں نے اللہ کے علاوہ عبادت کی، وہ ان قبر چٹوں اور بریلویوں اور ان مشرکوں کے دشمن ہوں گے، اور ان کی عبادت، ان کی پکار سے بھی انکاری ہوں گے کہ ہمیں تو کوئی پتہ نہیں کہ آپ نے ہمیں پکارا. اب اس پر یہ قبر ٹولا، قبر پوجا کرنے والا ٹولا کہے گا کہ جناب یہ تو آیت بتوں کے تعلق سے ہے، تو قیامت کے دن بتوں کو اٹھایا جائے گا، یا قیامت کے دن بتوں کو جمع کیا جائے گا، یا لات منات عزا یا غوث یعوب کو اور نصر کو، یا کہ جو ہے وہ عبد القادر جیلانی کو، یا دیگر بزرگان دین کو جن کی لوگوں نے اللہ کے ماں سوا عبادت کی ہے. تو قیامت کے دن بتوں کو جمع نہیں کیا جائے گا، نہ بتوں کو اکٹھا کیا جائے گا. قیامت میں یہ جھوٹے معبود بھی موجود ہوں گے، وہ چاہے لات کی عبادت کی گئی ہو. اور یاد رکھیے، بت پوجا کرنے والا دراصل اس ہستی کی پوجا کر رہا ہوتا ہے جس کے نام پہ اس نے بت بنا رکھا ہوتا ہے. پوجا لات کی ہوتی، منات کی ہوتی، عزا یاغوث یعوق نصر کی ہوا کرتی تھی، کہ جن ناموں سے یہ بزرگ موجود تھے ان کی مورتیاں بنا کر ان بزرگوں کی دراصل پوجا پاٹ کی گئی. جیسے قوم نوح کے پانچ بزرگ، ود، سوا، یغوث، یعوق، نصر، یہ پانچ کون تھے؟ یہ پانچ بزرگ تھے. ان بزرگوں کی مورتیاں بنا کر ان بزرگوں ہی کی پوجا پاٹ ہوتی. اور قیامت کے دن ود بھی ہوگا، سوا بھی ہوگا، یغوث بھی ہوگا، یعوق بھی ہوگا اور نصر بھی ہوگا. اور قیامت کے دن میں عبد القادر جیلانی بھی ہوگا. قیامت کے دن میں انبیاء علیہ الصلات والسلام بھی ہوں گے، جن کو عزیر ابن اللہ کہہ کر، جن کو مسیح ابن اللہ کہہ کر پکارا گیا ہوگا، وہ بھی سارے موجود ہوں گے. اور ان مشرکوں کے دشمن ہوں گے، اور ان کی پکار اور ان کی عبادت سے انکاری ہوں گے. تو یہ بہت بڑے گمراہ لوگ جو اللہ کو چھوڑ کر مردوں کو پکارنے والے. ارے ظالمو، اس حی قیوم سے تمہیں نا امیدیاں اور مردوں سے تمہیں امیدیں. المدد یا غوث اعظم عبد القادر تمہاری کیا خاک مدد کرے گا؟ عبد القادر رحمت اللہ علیہ تو اپنی مدد نہیں کر سکا. کیا خیال ہے، جب عبد القادر مرا تھا اس کا استنجا کس نے کرایا تھا؟ خود عبد القادر نے کہ کسی اور نے؟ آج الیاس قادری مرے گا، کل مرے گا، اس کا استنجا کون کرائے گا؟ یہ خود کرے گا یا کوئی اور کرے گا؟ کسی اور نے ہی کرانا ہے نا. عبد القادر کے کپڑے کس نے اتارے تھے؟ عبد القادر نے خود یا کسی اور نے؟ کسی اور نے. عبد القادر کو غسل کس نے دیا تھا جب وہ مرا تھا؟ اس نے خود یا کسی اور نے؟ تو بریلوی بھی کہے گا کسی اور بزرگ نے عبد القادر کے کپڑے اتار لیے، عبد القادر کو غسل دیا. عبد القادر جیلانی رحمت اللہ علیہ جب دنیا میں آیا، اپنی ماں کے پیٹ سے باہر نکلا، اس کو غسل دینے والا کوئی اور. عبد القادر جیلانی مر کر جب قبر میں گیا، اس کے کپڑے اتارنے والا اور،
اس کو استنجا کرانے والا اور اس کا غسل کروانے والا اور چار کندھوں پہ چار پائی پہ ڈال کر قبر میں لے جانے والے اور ارے ظالم بدبخت کم عقل بے وقوف اور چول، یہ عبد القادر تیرا مشکل کشا بن گیا ہے؟ کچھ عقل نام کی کوئی چیز ہے؟ اتنا تو جانور بھی بدتر نہیں ہوتا، اولائک اقل انعام بل ہم اضل، یہ جانوروں سے بھی زیادہ گھٹیا ذلیل اور کم تر۔ عبد القادر المدد یا غوث اعظم کہنے والا، عبد القادر تیری کیا خاک مدد کرائے گا کرے گا کہ جو خود مرا اپنے روتے ہوں آنسوں نکالتے ہوں کو چپ نہ کرا سکا، وہ تیرے آنسو کیا خاک خشک کرے گا؟ مردوں سے نا امید ہو جا اور اللہ سے امیدوار ہو جا، مردوں سے نا امید ہو جا اور اللہ سے امیدوار ہو جا، تیرا بیڑا پار ہوگا۔ المدد یا حی یا قیوم کہے، وگرنہ تیرے چہرے پہ آج بھی پھٹکار۔ اسی طرح اگر غیر اللہ کو پوجا کرتے ہوئے اور پکارتے ہوئے مر گیا، ادھر روح نکلی ادھر جہنم رسید۔ واللہ اعلم الصواب۔